Yes. السلام علیکم ہیورز، کیسے ہیں؟ آئی ہوپ کہ آپ خیریت سے ہوں گے، آپ جہاں بھی ہوں گے خوش بھی ہوں گے اور محفوظ بھی۔ تو میں بھی بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں، اور آج جمعہ ہے، فرائیڈے ہے، تو میں نے کہا آج آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں کہ جمعے والے دن ہم کیا کرتے ہیں اور ہم کس چیز میں زیادہ بیزی رہتے ہیں۔ تو آج میں آیا ہوں، ایک ڈیم کے کنارے بیٹھا ہوں اور ابھی تقریباً شام ہونے والا ہے، تو میں نے کہا آج آپ کے ساتھ کچھ دل کی باتیں شیئر کرتے ہیں۔ اور وہ جو ہے نا 2022 بھی ہے، نیکسٹ پلان ہمارا کیا ہے، تو اس ٹاپک پر آج ہم بات کریں گے کہ آگے ہم نے کیا کرنا ہے۔ اور سب سے پہلے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے آپ سے کہ اگر چینل پر نیو ہو تو پلیز چینل کو لازمی سبسکرائب کیجیے اور ساتھ میں گھنٹی کا نشان بھی پریس کیجیے۔ اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ جب بھی اس طرح کا کوئی نیا ویلاگ میں بناؤں گا تو نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ کو ملتی رہے گی۔ سو آج کی ویڈیو میں آپ کو یہی بتانا تھا کہ یار 2021 تو ویسے بھی گزر گیا، ابھی نیکسٹ جو ہے ہمارا پلان کیا ہے، یعنی کیا ہم نے سوچا ہے، کیا ہم نے کرنا ہے۔ تو سب سے پہلے انسان کو اپنے ذہن میں کوئی بھی مستقبل کا پلان رکھنا چاہیے کہ فیوچر میں میں نے کیا کرنا ہے، کون کون سی چیزیں جو ہے نا، کون کون سی مسٹیکس مجھ سے ماضی میں ہوئی ہے وہ دوبارہ آپ نے ریپیٹ نہیں کرنی ہے، آگے آپ نے ان کو جو ہے نا ایڈجسٹ کرنا ہے اپنے آپ کو۔ تو یہی آپ کو بتانا تھا، اور ابھی شام کا ٹائم ہے تو میں نے کہا آج اس ڈیم کی بیوٹی آپ کے ساتھ بھی شیئر کرتے ہیں، کیونکہ آج بہت اچھا لگ رہا ہے اور جمعہ کا دن ہے، اور اس ڈیم کا نام ہے خانپور ڈیم۔ جیسا کہ میں آپ کو اس کی وزٹ بھی کرواتا ہوں کہ خانپور ڈیم کیا ہے، اس کی بیوٹی کتنی ہے، اور اگر آپ یہاں پر آتے تو یہاں پر آپ کیسے انجوائے کر سکتے ہیں۔ تو 2021 تو ابھی گزرنے والا ہے، ابھی لاسٹ ڈے ہے، تو صبح ہے 2022۔ 2022 کے لیے آپ نے کیسے تیاری کی ہے آپ نے کمنٹ میں ضرور مجھے بتانا ہے۔ اور اگر آپ ہم سے پیار کرتے ہو، محبت کرتے ہو، ویڈیو کو زیادہ پسند کرتے ہو، تو آپ نے ویڈیو کو لازمی لائک بھی کرنا ہے، کیونکہ ویڈیو کو لائک کر کے ہمیں پتہ چلے گا کہ آپ ہم سے کتنی محبت کرتے ہو، کتنا پیار کرتے ہو۔ تو آپ نے اپنی رائے کا اظہار جو ہے نا کمنٹ میں ضرور کرنا ہے۔ اور اگر آپ ایک ولاگر ہے تو آپ کو پتہ ہوگا کہ ایک ولاگ بنانے پر کتنا ٹائم لگتا ہے، چھوٹے چھوٹے کلپ ہم بناتے ہیں، پھر ان کو ایڈٹ کرنا ہوتا ہے، پھر ایک ولاگ آپ کے لیے بناتے ہیں اور پھر آپ کو جو ہے نا دکھاتے ہیں، آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں، آپ کے لیے اپلوڈ کرتے ہیں اور پاکستان کے ڈفرینٹ ایریاز کی سیر کرواتے ہیں۔ تو ابھی لاسٹ ڈے ہے، میں نے کہا آپ دوستوں کے ساتھ شیئر کرتے ہیں کہ آپ لاسٹ ڈے آپ نے کیسے منایا، آپ نے کوئی جو ہے نا پلان وغیرہ تو بنایا ہوگا۔ تو انشاءاللہ جو ہے نا یہ آپ دیکھ سکتے ہو، ابھی شام ہونے والا ہے، تو میں نے کہا آج آپ کو بتاتے ہیں، آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں۔ یار اکثر دوست ہوتے ہیں جو ہے نا چینل پر آتے ہیں، ویڈیو کو جو ہے نا اسکپ کر کے چلے جاتے ہیں، یار ویڈیو کو کمپلیٹلی واچ کیا کریں؟ اگر آپ ویڈیو کو کمپلیٹلی واچ کریں گے تو آپ کو بہت زیادہ مزہ آئے گا۔ یار ویڈیو بناتے ہیں کافی ٹائم لگتا ہے، اگر آپ ایک ولاگر ہے آپ کو اندازہ ہوگا کہ ایک ویڈیو بنانے پر کتنا ٹائم لگتا ہے۔ اور ابھی بیک سائڈ پر آپ کو آوازیں آ رہی ہے، یہاں پر بوٹ جو ہے نا اس ڈیم میں ادھر ادھر گھوم رہے ہیں، اور ان بوٹس میں کافی سارے لوگ بیٹھے ہوتے ہیں، اور ان میں کافی خوبصورت قسم کے سانگز بھی لگے ہوتے ہیں جن کو آپ انجوائے کر سکتے ہیں۔ اور ابھی آپ کو کافی ساری آوازیں بھی آ رہی ہے، یہ ان بوٹس میں سانگز لگے ہوتے ہیں، ان کی تھوڑی سی جو ہے نا آپ نے پیمنٹ دینی ہوتی ہے، پھر اس پورے ڈیم کا چکر لگا سکتے ہیں۔ تو آج کی ویڈیو میں یہی آپ کو بتانا تھا، اور آپ نے جو ہے نا میرا ایک مین چینل ہے جس کا نام ہے ٹیکنیکل زاہد خان، اس کا آپ نے لازمی وزٹ کرنا ہے، وہاں پر آپ کو ٹیک سے ریلیٹڈ، ٹیکنالوجی سے ریلیٹڈ، سائنس سے ریلیٹڈ، موبائلوں سے ریلیٹڈ، اور جتنے بھی فیمس کوڈز ہیں، جتنے بھی سیکرٹ کوڈز ہیں موبائلوں کے، یعنی سمز کے، پاکستان میں جتنے سم یوز ہو رہے ہیں، ٹیلینار، یو فون، جیز، وارد، زونگ، ان کے جتنے بھی سیکرٹ کوڈز ہوتے ہیں، مختلف قسم کے پیکیجز، یوٹیوب کے سے ریلیٹڈ ویڈیوز آپ کو ملتے رہیں گے۔ تو ان شاء اللہ وہاں پر میں ملوں گا، وہاں پر آپ کے ساتھ ملاقات ہوتی رہے گی، اس کا آپ نے لازمی وزٹ کرنا ہے، اس کو آپ نے سبسکرائب کرنا ہے، اور اپنے دوستوں کے ساتھ وہ ویڈیوز آپ نے شیئر بھی کرنی ہے۔ تو آئی ہوپ کہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آ گئی ہوگی، تو ہم تو آپ کے ساتھ جو ہے نا ڈیلی دو دن بعد آپ کے ساتھ ملتے ہیں، آپ کے ساتھ گپ شپ لگاتے ہیں۔ تو انشاءاللہ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی تو اس کو لائک کیجیے اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا بھی مت بھولیے گا۔ تو انشاءاللہ ملتے ہیں پھر کسی نیکسٹ ویڈیو میں کسی نئے مقام پر، تب تک کے لیے اپنے میزبان زاہد خان کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔